بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان و نہایت رحم کرنے والا ہے. جی عبداللہ السلام علیکم. کہاں جا رہے ہیں بچے پیارے پیارے؟ ماما جا رہے ہیں؟ ماما جان کیوں جا رہے ہیں ہم عبداللہ؟ اس لیے محمد کے برتھ ڈے ہیں. اس لیے حجرہ محمد کا برتھ ڈے ہے نا. محمد تو بھائی نہیں بنوا رہا چاہیے تھا. آپ بتائیں محمد کے برتھ ڈے پہ محمد گاڑی میں رہے گا؟ ہم جا رہے ہیں جو موجود ہے جدہ. اوہو پانی ہے, بارش پئی ہوئی یہاں پہ بہت زیادہ ہو گیا. لا آج اب ہم کیسے جائیں گے؟ ایک منٹ ایسے کر کے ایسے. چلو جی آؤ, آپ لوگ کیسے آؤ گے؟ آ جاؤ جیسے مما آئی ہے نا یہاں پہ پانی نہیں ہے تھا اندر میں. یس کم تو کم اما جان سے ہیلو عبداللہ سے ہائے. یہ ہوں میں اور یہ ہے حاجرہ. آ جاؤ
लिफ्ट से आना, लिफ्ट से आजा आजा आजा। कैसे आओगे? कैसे नीचे तो नीचे आए? तुम बाहर आओ। तुम ये गुड मोहम्मद बहुत बनी थी।